اور یہاں آپ کو کراچی سے خبر دیں جہاں پر صوبائی وزیر صنعت منظور وسان اور شادی ہال مالکان کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں۔ شادی ہالز اس مذاکرات کے بعد اب 10 بجے ہی بند ہوں گے۔ تازہ خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں کراچی سے، جہاں پر صوبائی وزیر صنعت منظور وسان اور شادی ہال مالکان کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں۔ غیاث الدین سے مزید جانتے ہیں۔ غیاث الدین، بتائیے گا شادی ہال مالکان کے مطالبات کیا تھے؟ دیکھیے، ان کی جانب سے یہی تحفظات سے اظہار کیا جا رہا تھا کہ کسی طور پر ان پہ جبرن جو ہے شادی ہالز بند کرنے کا طریقہ کار نہ اپنایا جائے، حکومت مل بیٹھ کے بات کرے۔ اور شادی ہالز میں جو 10 بجے رات بند کرنے کی بات کی جا رہی تھی، اس حوالے سے ایک لائے عمل اپنایا جائے اور تمام اسٹیک ہولڈرز کو اس میں رکھا جائے۔ آج جو ملاقات ہوئی وزیر صنعت و تجارت منظور وسان سے، اس میں شادی ہالز مالکان کے مختلف عہدیداران موجود تھے، اس کے ساتھ ساتھ چیئرمین وائس چیئرمین موجود تھے۔ ان کا یہی کہنا تھا کہ حکومت کا ایک اچھا اقدام ہے اور شادی ہالز جلد بند ہونے چاہیے، لیکن حکومت اس پر سختی سے نہیں باہمی رضامندی سے عمل درآمد کروائے تو یقیناً تمام اسٹیک ہولڈر ساتھ دینے کو تیار ہے۔ اسی حوالے سے آج تمام معاملات پرامن طور پر طے پا گئے ہیں۔ جی جی، شکریہ غیاث الدین۔